बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ खालिदा राजा, आई हूँ आवाम की सोच में। आज फिर आवाम से पूछने कि महंगाई कैसी है, किस हद तक है और आवाम किस तरह से इस महंगाई से नबर्द आज़मा हो रही है। आइए चलते हैं आवाम में और पूछते हैं। सर, क्या नाम है आपका? मोहम्मद यूसुफ। सर, महंगाई के हवाले से मुल्कगीर एहतजाज हो रहा है 12 जुलाई को, क्या कहेंगे इस हवाले से? देखें जी, एहतजाज करें जो मर्ज़ी, गवर्नमेंट ने कुछ करना नहीं है। उसकी वजह यह है कि महंगाई तो अभी पहले गवर्नमेंट को पता था कि कितनी है, क़ुव्वत ख़रीद से लोगों की हर चीज़ बाहर है। अभी जो है मज़ीद टैक्स लग के, जो दाल अगर 300 की थी वो 700 की है। माश की दाल 890 रुपये किलो, 690 रुपये किलो है। अभी एक आदमी दाल सब्ज़ी ख़रीदता है 150 से कम तो है ही नहीं है। 1 किलो अगर एक वक्त ही एक आदमी की लगती है, फैमिली है, वो दिन में कितने पैसे खर्च करेगा, इनकम भी देख लें लोगों की क्या है। सर, कहा जा रहा है कि वो बाकायदा तौर पे जमात इस्लामी धरना देगी और जब तक महंगाई में कमी नहीं होती वो वापस नहीं जाएगी। तो क्या आप शिरकत करेंगे? देखें, ये तो जमात उसका इस्लामी का अपना एक विजन है, लेकिन पूरे पाकिस्तान की आवाम महंगाई से तंग है। बिजली के बिल देख लें, अभी मज़ीद महंगी हो गई है। मेरा एक रूम कूलर है, सिर्फ एक, और 2 पंखे हैं, 20,000 मेरा बिल है। क्या हम ये कश्मीर वालों की तो बिजली के पैसे नहीं दे रहे जो उनकी सस्ती की है? बात ये देखें उनके पास तो मंगला डैम है, हमारे पास तरबेला डैम है। मंगला तरबेला के जो हाफ में भी नहीं है, चौथाई में आ रहा है। जितनी बिजली ये पैदा कर रहे हैं उससे 3 गुना ज़्यादा। कश्मीर की बिजली के पैसे क्या पाकिस्तानियों से पूरे किए जा रहे हैं? देखें, वो जहाँ से भी दे रही, गवर्नमेंट तो दे रही है ना, तो कहाँ से दे रही है? पाकिस्तानी भी अगर हैं, चलो कश्मीरी भी हमारे भाई हैं, लेकिन ये भी देखें ना कि पाकिस्तानी भी तो वही है ना, इंसान है। तो फिर पाकिस्तानी एहतजाज के लिए क्यों नहीं निकल रहे? ये कश्मीरियों ने यकजहती की, बाहर निकले, तो हम लोग क्यों नहीं बाहर निकल रहे? निकलेंगे लोग, ये चल रहा है आस्ते आस्ते इंशाल्लाह। जब निकलेंगे ना तो फिर या तो गवर्नमेंट नहीं है तो या तो फिर हम में एहतजाज की ताकत नहीं है क्या? होगी, क्यों नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह है। अपने हक़ के लिए लड़ना चाहिए, निकलना चाहिए, ज़रूरी है। घर बैठे कभी भी हक़ नहीं मिलता, ना ही इंसाफ मिलता है। क्या नाम है आपका? मेरा शमशाद नाम है। अच्छा, ये जमात इस्लामी की तरफ से एहतजाज हो रहा है महंगाई के ख़िलाफ़ 12 जुलाई को, तो क्या कहेंगी महंगाई के हवाले से? बहुत ज़्यादा सिस्टर जी, महंगी हैं इधर चीज़ें। तो अगर एहतजाज होता है तो पूरे मुल्क गिर वो एहतजाज है, तो आप उसमें हाँ जी, हो सकेगा तो लगाऊंगी चक्कर। अच्छा, ये बिजली भी महंगी हो रही है, इस हवाले से क्या कहेंगे कि कश्मीरियों ने तो अपनी बिजली के यूनिट में कमी करवा ली, जबकि यहाँ पे बिजली के यूनिट में इजाफा हो गया है। इस हवाले से हाँ जी, बस सिस्टर जी बहुत परेशानी है, हमारा बिल बहुत ज़्यादा है वो। अच्छा, मुल्क में महंगाई की सूरत हाल आपके सामने है। जमात इस्लामी भी इस हवाले से जो है 12 जुलाई को एहतजाज कर रही है, क्या कहते हैं इस हवाले से आप? मैम, महंगाई तो अब कंट्रोल होना बहुत मुश्किल है। इमरान खान आएगा तो महंगाई कंट्रोल होगी। अगर ये एहतजाज होता है 12 जुलाई को, कह रहे हैं कि धरना भी होगा, तो जी क्या आवाम निकलेगी? आवाम बहुत कम निकलती है, आवाम तो सिर्फ इमरान खान के लिए निकलेगी। क्यों, उनको महंगाई नहीं लगती? नहीं, इमरान खान के लिए जान भी कुर्बान। नहीं, तो आपके लिए महंगाई, बिजली, पानी, गैस, ये महंगा होना, ये अहमियत नहीं रखता? आवाम बर्दाश्त करती है वो। हाँ बिल्कुल, इसलिए आवाम को फ़र्क नहीं पड़ता, आवाम रोडों पे नहीं निकलती। हालांकि निकलना चाहिए। हाँ बिल्कुल, महंगी हुई है लेकिन आवाम को कुछ असर नहीं होता। आवाम नहीं, आवाम बहुत अमीर है, ये आवाम के पास पैसा बहुत है और ढीठ हो गई है। सर, क्या नाम है आपका? मेरा नाम अयूब है। सर, मुल्क में महंगाई इस हद तक बढ़ चुकी है, कोई जमात भी सामने नहीं आ रही। ऐसे में 12 जुलाई को जमात इस्लामी की जानिब से एक मुल्क की एहतजाज की कॉल दी गई है, क्या कहेंगे इस हवाले से कि वो महंगाई के लिए अगर एक जमात निकल रही है तो आवाम निकलेगी उनके पीछे? सर देखिए, पाकिस्तान के जिस तरह के हालात हैं, अभी हमें बुराई और इस तरह का मुश्किल महसूस होना बंद हो गया। उसके बंद होने की है कि लोगों ने सोचना बंद कर दिया। क्यों सर, आवाम के पास पैसा ज़्यादा आ गया है? पैसा नहीं, बेहिसी आ गई है। हमें जुर्म महसूस नहीं होता ना। अच्छा, महसूस नहीं होता, जब महसूस होना शुरू हो जाता तो हम एक कौम मुर्दा होना शुरू हो जाती है। अच्छा, जमात इस्लामी निकल के भी क्या कर लेगी? सर, वो कह रहे हैं कि हम लोग धरना देंगे और जब तक बिलों में कमी नहीं होती, अशय खुरनोश में कमी नहीं होती, तब तक हम लोग उठेंगे नहीं, बैठे रहेंगे। नहीं, देखे, अगर इस कौम को फ्री भी कर दिया जाए, जिस तरह अल्लाह ताला ने मन्नो सलवा फ्री किया था ना, वो भी एक्सेप्टेबल नहीं था।
ہمیں کام کرنے کی عادت سکھانی چاہیے. آج کی ڈیٹ میں ہمیں وہ 4 چیزیں سیکھنی چاہیے کہ جس سے 2000-3000 ارب پاکستانیوں کو کمائے جا سکیں. دنیا کو کیا چاہیے؟ چائنا کہہ رہا ہے کہ مجھے 6 ملین گدھے دے دو. ایک گدھے کی قیمت پتہ ہے آپ کو کتنی ہے؟ 3 لاکھ روپے. 18,000 ارب روپے تو صرف گدھوں سے مل جاتا. اچھا پاکستان میں وافر مقدار میں موجود. اچھا وافر مقدار میں ہونے کے باوجود دیکھو 3-4 صوبوں میں ایک سینٹر بنا دیں. جب چائنا آپ سے یہ اینول کانٹریکٹ کرنے کو ریڈی ہے، اسی طرح بیف کی ڈیمانڈ ہے آپ کے سلسلے میں، دودھ کی ڈیمانڈ ہے. انڈیا گدھے کا 30,000 روپے کلو دودھ بیچتا ہے. یہ جسٹ پاکستان میں یہ وافر مقدار میں اچار اویلیبل ہے، ریسورسز اویلیبل ہیں اور زمین اویلیبل ہے. یہ زمین انہی لوگوں کو یوز کر کے بہت بہتر طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے. سر ہم اپنی قوم کو بھیک منگے جو بنا رہے ہیں. اچھا بھیک مانگنے، دیکھو آپ ابھی بات کر رہی ہیں نا، ہم نیگیٹیوٹی ٹریگر کرنے کی بجائے پازیٹیوٹی کو پروپیگیٹ کریں نا، دیٹ از ایکسلنٹ. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام وہ تو شروع کر دیا جاتا ہے یہاں. نہیں وہ بے نظیر کے لیے دسترخوان لگا دیے جاتے ہیں عوام کو. نہیں یہ بہت ہے. دیکھیں دنیا، اللہ تعالیٰ نے صرف ایک ہی دفعہ منع و سلوہ دیا تھا اور اس کے بعد پتہ بتا دیا تھا کہ اس پہ اتارنے کے باوجود بھی یہ لوگ شکر گزار نہیں ہوں گے. تو کتنا دے دیں گے؟ جب اللہ تعالیٰ پریکٹس کر کے کہہ چکا ہے کہ یہ غلط ہے، تو آپ لوگوں کو یہ اس طرح کی ڈونیشن کر کے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اسے بیٹرمنٹ آئے گی؟ نہیں آئے گی. اچھا سر، یہ کل بجلی بھی مہنگی جسٹ ایک منٹ، جسٹ لوگوں کو کیا چاہیے؟ ایک روزگار، اور اس کو تنگ کرنے والے، رشوت دے لینے والے، اس کا راستہ روکنے والے کم سے کم ہونے چاہیے. اگر میں ایک چھوٹے سے کام شروع کر رہا ہوں نا، تو مجھے ادارہ یہ نہ آ کہ آپ کے پاس فلاں سرٹیفکیشن نہیں ہے، آپ کے پاس فلاں کی پرمیشن نہیں ہے، آپ کے پاس فلاں امپورٹ نہیں ہے، آپ کے پاس ڈالر کہاں سے آ گیا. سر یہ وہ ملک ہے جہاں پہ ڈگری بھی ادارہ خود دیتا ہے، پھر کہتا ہے کہ اس کی ویریفیکیشن بھی کسی گزٹڈ آفیسر سے کروا کے لائے. یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہوتا کیا ہے کہ ہمارا اپنے اوپر بلیو نہیں ہے، ایک دوسرے پہ بلیو نہیں ہے، سسٹم پہ بلیو نہیں ہے. آج کل کی دنیا میں آئی ٹی میں آپ بینک سے کسی کے پیسے چرا کے دیکھ لیں نا، نہیں چرائے جا سکتے. جب سینٹرل ڈیٹا بیس کر دیں گے NIC کے اگینسٹ میں ہر بندے کی کریڈیبلٹی اور کریڈینشیل سیم کر دیں گے، تو دنیا میں کسی جگہ بھی چیک کر دیں، لیکن اس سے انڈر دی ٹیبل کسی کو نہیں ملے گا. سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ یہ ساری جو نیگیٹیوٹی، یہ سارے ہرڈلز ہیں نا، میں چودھری کیوں نہ بنوں؟ میری چودراہٹ کب نظر آئے گی؟ میں دوسرے کے 4 کام نکلواؤں گا، گھر والوں کو روب دباؤں گا میں نے یہ کام کروائے. تو میں جب مجرموں کو چھڑواؤں گا تو میں ہیرو بنوں گا نا. دیٹ از بیڈ پارٹ آف آور. سر کشمیر میں احتجاج ہوا، بجلی سستی کر دی گئی، جبکہ پاکستان میں 15 دن کے اندر 2 بار بجلی مہنگی کر دی. آپ سے ایک ریکویسٹ ہے. اچھا میں اس چیز کو دیکھتا، دیکھیں وہ کمپرومائز ہوئی کیونکہ وہ ایک ایسا ایریا تھا جہاں پہ کمپرومائز ہو کے ایریا کو بچانے کے لیے تھوڑی سی وہاں پہ ورنہ ٹریگر ہوتا کیٹلسٹ کے فارم میں. کیا وہ ہم لوگ ان کے پیسے ہم لوگ پاکستانی عوام پے کرے گی؟ لیٹ می کمپلیٹ دس ون. وہاں پہ وہ ٹریگر ہونی تھی انٹرنیشنل فنڈنگ. وہ ایک فلیش پوائنٹ بن جانا تھا پاکستان. وی ہیو کمپرومائزڈ. کیوں نہیں کرنا چاہیے تھا؟ اصولوں پہ کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے تھا. ٹھیک ہے، وہ ایک ابھی اسکیل بن جائے گا، بینچ مارک بن جائے گا باقی جگہوں کے لیے. باقی جگہوں پہ کیسے کریں گے؟ دراصل یہاں پہ ایک بگر لیول پہ سوچنے کی ضرورت ہے، ایک فیصلہ کرنے کے اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے. کانسیکوینسز میں ہمارے باقی میرے پوچھنے کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ سستی کر کے وہ پاکستانی عوام سے یہ وصول کیے جا رہے ہیں. نہیں دیکھا میری بات سن. نہیں یہ والی بات نہیں ہے. ایکچولی بجلی مہنگی ہو جانا ہے. آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے، آپ لوگ تھوڑے سے اپنے قریب کے ملکوں کا بھی تھوڑا سا کمپیریزن کر لیں. دین پریزنٹ اے ٹیبل. آج کی ڈیٹ میں ہم اپنی سبزی نہیں اگاتے. سبزی کہاں سے لیتے ہیں؟ انڈیا سے اور افغانستان سے پیاز لیتے ہیں. ہم اتنے برانڈ کانشیس ہیں ہم نیشن. ہم پاکستان کی میڈ ان پاکستان کی چیز ہماری آرم فورس نہیں یوز کرتی، وہ باہر والی یوز کرتی ہیں. ہم اپنی چیز یوز کرنے جو تو یہ غربت خدا کی قسم چند سالوں میں ختم ہو جائے. اپنی سبزیاں اگانا شروع کر دو یار. اپنی چیزیں بنانا. دنیا کا سب سے بہترین گارمنٹس کہاں سے ملتا ہے؟ لیکن وہ برانڈ لگنے کے بعد اسی ملک میں رہتے تو ہمارے تو اسی کو خریدا جاتا ہے اور درمیان میں کسی اور کو پیسے دیے جاتے ہیں. نیشنلزم از سم تھنگ ایلس. جو آپ ریپلز کی فارم میں پرابلم، دس از سم تھنگ ایلس. یہ وہ چیزیں ہیں کہ ایک بندے کو کہہ دیا کتا تمہارا کان لے گیا، میں کان چیک کرنے کی بجائے کتے کے پیچھے بھاگنا شروع ہے. پرابلم از سم ویئر ایلس. ہم ہڈ آرام ہو گئے ہیں خدا کی قسم. میں کچھ کرنا ہی نہیں چاہ رہا. میں اپنی سبزی نہیں اگانا چاہ رہا. آج کی ڈیٹ میں کہتے ہیں کہ چند گملے گھر میں رکھ لیں تو ہو سکتا ہے ہمارا جو ٹماٹر پیاز چیزیں ہماری گھر کی پوری ہو جائیں. لیکن کیا کریں،
ہمیں تو مارکیٹ سے چاہیے. دیر از پرابلم سم ویئر ایلس. یہ جو سامنے سمبولک چیزیں نظر آ رہی ہیں نا, یہ صرف وہ چیزیں ہیں لوگوں کو ایلوژن کی فارم میں لے کے ادھر لے کے جانے کے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ جی مسز شبانہ اشفاق. ملک میں مہنگائی بہت زیادہ بڑھ رہی ہے, اس حوالے سے مختلف سیاسی جماعتیں بھی بات کرتی آئی ہیں, لیکن قانونی طور پہ یا جس کو ہم لوگ کہتے ہیں حکومت کو مجبور کرنے کے لیے کوئی بھی جماعت سامنے نہیں آئی. تو جماعت اسلامی نے 12 جولائی کو کہا ہے کہ وہ دھرنا بھی دیں گے, اچھا. احتجاج بھی کریں گے. تو کیا ہماری عوام نکلے گی, احتجاج میں شامل ہوگی؟ جی مہنگائی کے خلاف عوام کو نکلنا تو چاہیے, مگر مسئلہ یہ ہے کہ سب عوام ایک دوسرے پہ لگاتی ہے کہ پہلے وہ کرے, کوئی اقدام آگے ہوگا تو پھر جو ہے عوام سیریس بھی ہوگی. عوام بھی وہ سمجھ کے یہ کہ ہونے والا کچھ نہیں ہے. یہ ساری جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ صرف اپنے مفاد کے لیے عوام کو اکٹھا کرتی ہیں, اپنے مفاد لے لیتی ہیں, مگر عوام کے لیے کوئی بھی ریلیف نہیں ہے. دیر از نو ریلیف فار سمپل پیپل اور پور پیپل. اگر جماعت اسلامی آتی ہے اور اسلام آباد میں دھرنا دیتی ہے, اگر ان کا مقصد وہی ہے اور ان کا مقصد وہی کامیاب ہوتا ہے تو پھر لوگوں کو جانا چاہیے. اچھا, بجلی بھی کل مہنگی کر دی گئی. بہت زیادہ بجلی بہت زیادہ مہنگی ہے کہ اس وقت ہم لوگ بل دیکھ کے ہم سب کی چیخیں نکل گئی ہیں کہ یہ کیا ہے, ڈبل ٹرپل ہمارے ہو گئے ہیں بلس. اچھا, کشمیر میں احتجاج ہوا, وہاں پہ بجلی سستی ہو گئی. تو ہاں ان کا یہ ہے, جیسے گلگت بلتستان میں ہم لوگ سن رہے ہیں, کچھ ویڈیوز بھی ہم نے دیکھی ہیں کہ وہاں پر جو ہے بجلی کا بلس بھی کم آ رہے ہیں اور پہ بجلی ہے بھی. مگر جو ہماری اس طرف کی عوام ہے, جیسے جیسے آپ سندھ کی طرف چلتے جائیں گے تو وہاں آپ کو بہت مشکل حالات نظر آئیں گے. تو کیا ہمیں بھی احتجاج کی ضرورت نہیں ہے؟ ضرورت ہے اور ہم سب کو نکلنا چاہیے ساتھ میں مل کے. کیا نام ہے آپ کا؟ حمید. اچھا بتائیے گا کہ ملک میں مہنگائی بہت زیادہ ہو رہی ہے, اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ اس حد تک مہنگائی ہو جانے کی اصل وجہ کیا ہے؟ بات یہ ہے کہ ملک میں مہنگائی تو ہر بندے کو پتہ ہے کہ اس قدر مہنگائی ہو گئی ہے کہ ہر بندہ بہت شدید پریشان ہے. تو جو نچلے طبقے کی غریب عوام ہے وہ تو سمجھیں کہ بالکل جو تھا نا غربت کی حد سے نیچے جا رہی ہے. اوپر سے آپ کو کیا وجہ لگتی ہے کہ مہنگائی کیوں ہو رہی ہے؟ مہنگائی کی سب سے بڑی وجہ جو سی ہے نا, معیشت کا بہت زیادہ, پاکستانی معیشت کا بہت زیادہ نیچے چلے جانا, پاکستانی کرنسی بہت زیادہ ڈاؤن ہو جانا. اس کے بعد جو تھا نا ہماری کچھ حکومتیں بھی آج کل ایسی ہیں کہ بس اللہ ہی حافظ ہے ان کا. اچھا, کل بجلی کی قیمت میں بھی اضافہ ہوا, اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ اس حوالے سے تو یہ بات ہے کہ جس انسان کا آپ دیکھ لیں کہ ایک انسان ہے مزدور آدمی, اس کی اگر تنخواہ جو ہے 25 سے 30 ہزار روپے ہے, اس کو 40 ہزار روپے مہینے کا بل آ جائے گا. وہ کیا کرے گا, کیا کھائے گا, کیا پیے گا اور کیا بچوں کو کھلائے گا؟ اچھا, جماعت اسلامی جو ہے 12 جولائی کو احتجاج کر رہی ہے, دھرنا دے رہی ہے مہنگائی کے خلاف. جی, تو آپ شرکت کریں گے؟ بالکل کرنی چاہیے, سب کو کرنی چاہیے, مہنگائی کے خلاف شرکت کرنی چاہیے. بالکل یہ نہیں جماعت اسلامی کوئی بھی اگر جو تھا اس مہنگائی کے خلاف اگر کھڑا ہو تو سب کو نکلنا چاہیے, باہر آنا چاہیے تاکہ یہ حکومت کو دیکھے اور اس کو کم کرے. ہر چیز کو جو تھا نا, بجلی اتنی مہنگی کر دی گئی ہے, پھر آپ دیکھیں گیس ہے اتنی مہنگی کر دی گئی ہے, اس کے علاوہ آپ دیکھ لیں کہ پیٹرول ہے, ہر چیز ہی مہنگی ہے. یہ تو ہمارے حکمرانوں کو سوچنا چاہیے اس چیز کے بارے میں. خدا را غریبوں پہ رحم کھائیں اور کچھ اس مہنگائی کو قابو کریں. سر, بہت زیادہ مہنگائی ہو گئی ہے, اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ جو انفلیشن کا ریٹ ہے وہ مطلب پرائسز بڑھ رہی ہیں, حکومت کا کوئی کنٹرول نہیں ہے اس پہ, تو جو نیچے والا طبقہ پس کے رہ گیا ہے. سر, بجلی بھی مہنگی ہوئی ہے. بجلی بہت مہنگی ہے. جو انہوں نے اپنا پروٹیکٹر صارفین کے لیے کیا ہوا ہے, جس کا 201 یونٹ آتا ہے اس کو مطلب یہ 200 کا ریٹ ہے اپنا 3000 ہے, جیسے 201 یونٹ ہوتا ہے اس کا 8200 روپے ریٹ ہو جاتا ہے. سر, مختلف جماعتیں احتجاج کرتی رہی ہیں, 12 جولائی کو جماعت اسلامی بھی احتجاج کر رہی ہے اور وہ دھرنے میں تبدیل ہوگا. یہ سب کچھ نہیں, شرکت تو نہیں کریں گے لیکن یہ سب کچھ بے اثر ہے. جب تک ہمارا نظام چینج نہیں ہوتا تب تک کچھ بھی نہیں ہونے والا. نظام کس طرح چینج ہوگا؟ نظام جو ہمارے بیوروکریسی ہے اس کو چینج ہونا پڑے گا. اور وہ چینج کون کرے گا؟ وہ چینج جو ہمارے سرمایہ کار ہیں, جو ہمارے سیاسی حضرات ہیں, ان کو ایک پیج پہ آنا پڑے گا. سر, جس طرح سے کشمیری عوام نے احتجاج کیا اور بجلی کے بلوں میں کمی ہوئی, تو پاکستانی وہ ایک قوم ہے, ہم قوم تھوڑی ہیں, ہم تو ایک ہجوم بنے ہوئے ہیں. جب تک ہماری صفوں میں اتحاد نہیں ہوگا تب تک کچھ نہیں ہوگا. سر, احتجاج میں شامل ہو رہے ہیں؟ نہیں, ہم یہاں پہ وزٹنگ پہ آئے ہوئے ہیں, تو ہماری جو خواہشات ہیں ان کے ساتھ ہیں, کیونکہ مہنگائی کم ہونی چاہیے. کہاں سے آئے ہیں؟ ہم بہاڑی سے آئے ہیں. اچھا, بہاڑی میں اور یہاں میں مہنگائی میں کتنا فرق ہے؟ بہت زیادہ فرق ہے. یہاں پہ تو ہم جو بس چیزیں دیکھ ہی سکتے ہیں, خرید تو نہیں سکتے, کیونکہ وہاں پہ ایک تو چیز کا فرق بھی ہوتا ہے, یہاں پہ ریٹ بہت زیادہ ہے. مطلب کہ اسلام آباد کے جو رہائشی لوگ ہیں ان کے لیے
रहना मुश्किल है क्या? मुश्किल है उनके लिए, बहुत मुश्किल है। हालांकि लोग कहते हैं कि संबाद के लोग तो बड़े ऐश में बड़ी मौज में जिंदगी गुजार रहे हैं। बस वो उनके मुताबिक है, जो चीज़ जिसने देखी नहीं है ना तो फिर उसे नहीं पता उस चीज़ का, जब देखेंगे तो फिर पता चलेगा। अच्छा, जमात इस्लामी की जानिब से मुल्कगीर एहतजाज हो रहा है, ज़ाहिर है कि विहाड़ी से भी निकलेगा, वो काफ़िले निकलेंगे या जिस तरीके से वो बेहतर समझेंगे, तो क्या आप इस एहतजाज में शरीक होंगे? महंगाई के खिलाफ एहतजाज है। मैंने आपको पहले भी बताया कि हम यहाँ पे जो हो रहा है यहाँ पे तो हम शरीक नहीं हो सकते, वहाँ पे कोशिश करेंगे, क्योंकि ये सबका मसला है, एक जमात इस्लामी का मसला नहीं है, ये पूरी कौम का मसला है। अच्छा, मुल्क में बिजली भी महंगी हुई, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे कि हर महीने 2 से 3 बार बिजली महंगी कर दी जाती है? कुछ समझ नहीं आ रही, एक बल्कि महीना क्या हफ्ता 10 दिन बाद रेट चेंज हो जाता है, तो जो पहले 2000-3000 बिल आता था 7-8 हज़ार 10 हज़ार तक पहुंच गए, तो आम इंसान की पहुंच से तो जिसका एक पंखा चलता था तो उसका 10,000 बिल हो गया, तो बहुत ज़्यादा महंगाई। तो अवाम एहतजाज क्यों नहीं करती? बस ये जिसको कहते हैं कि इंसान की सेंस भी ख़त्म हो गई है कि महंगाई पे प्रोटेस्ट करें या बच्चों को खाना दें, हमें तो इस भीड़ में लगा दिया गया है। हमारी सोच सिर्फ इसी में बटी है कि हम अपने बच्चों को कैसे खाना खिलाएं, एहतजाज पे जाएं तो पीछे सिर्फ बच्चे फिर भूख में मर जाएंगे। समंदर खान, कितनी महंगाई है? समंदर जितनी महंगाई तो बहुत है, बहुत महंगाई है, महंगाई से तो हम तंग आ गया। तो एहतजाज क्यों नहीं करते? एहतजाज बस क्या करें, एक बंदे से तो नहीं होते एहतजाज। अब सारी कम्युनिटी को इकट्ठा करें ना, सब लोगों को इकट्ठा करें, एहतजाज किया जा सकता है। इंशाल्लाह कर लेंगे। अच्छा, बिजली भी महंगी हो गई है। बिजली तो हमारा 30,000 बिल आया था, 10,000 20,000 उसमें टैक्स था और 10,000 सारे यूनिट हमने किया था। तो जो पीपल्स पार्टी है और नून लीग है, इलेक्शन से पहले उन्होंने कहा था कि हम यूनिट फ्री देंगे। नहीं दे रहे, यूनिट किधर फ्री दे रहे हैं, सारे चोर है। अच्छा, ये महंगाई के ख़िलाफ़ जो है जमात इस्लामी भी एहतजाज कर रही है, तो शरीक होंगे उस एहतजाज में? इंशाल्लाह कर लेंगे, इंशाल्लाह शरीक। मुल्क में महंगाई रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है, आप क्या कहेंगे कि किस तरह से महंगाई को कम किया जा सकता है? महंगाई तो पहले कानून को अपना रास्ता इख्तियार करना चाहिए, लेकिन मुझे नहीं लगता हुकूमत जितने भी सियासतदान हैं वो सारे सोए में, और वो आते भी एक ही मकसद के लिए, करप्शन। महंगाई बिल्कुल बेकाबू हो चुके हैं, सफ़ेद पोश तो बिल्कुल समझो कि भीख मांगने पे आ गया। अच्छा, कल बिजली के बिल में यूनिट में भी इजाफा हुआ है, इस हवाले से क्या कहेंगे? बिजली के बिल अभी थोड़ी देर पहले मुझे एक बंदा मिला है, उसने कर्ज़ा लेके 26,000 रुपये बिल अदा करने के लिए। बिजलियों की बिलों की तो पता नहीं कि हमसे कोई गुनाह हुए या कोई अजाब है हमारे ऊपर। बिजली के बिल तो ऐसे ये लोग बढ़ा रहे हैं कि बिल्कुल समझ ही नहीं आ रहे हैं, और ये लोग पैसे ये लेके जा कहाँ रहे हैं, मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा है। दूसरा, सर, कोई सियासी जमात अगर एहतजाज करती है तो आप उसका साथ देंगे? जी बिल्कुल देंगे, और एक ही जमात का साथ देंगे, और वो है इमरान खान। अगर जमात इस्लामी महंगाई के ख़िलाफ़ निकलती है तो उनके धरने में आप बिल्कुल शरीक होंगे, और इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से शरीक होंगे। नासिर साहब, महंगाई के बारे में क्या कहेंगे? कोई एहतजाज होना चाहिए, कोई धरना होना महंगाई चाहिए? एहतजाज नहीं होना चाहिए। हमारी बेसिकली जो कौम है ना, वो वैसे ही टूटी फूटी है। हम एक हजूम है, हम कौम नहीं है। जब हम एक कौम बनेंगे, हम अपने बारे में सोचेंगे, तभी कुछ हो सकता है, अदरवाइज़ कुछ भी नहीं हो सकता। हर बंदा इस टाइम सोशल मीडिया का दौर है, हर बंदा फेसबुक के ऊपर बैठ के पोस्ट लगा रहा है कि जी महंगाई के ख़िलाफ़ बोले। हम कौम कब बनेंगे? कभी भी नहीं बन सकते। और जो हमारे मुल्क के हालात हैं, आप मज़हबी ले लें या किसी भी तरह से ले लें, अल्लाह ना करे अगर पाकिस्तान के ऊपर कोई अज़ाब आया तो मुझे नहीं यकीन कि आसमान और ज़मीन हमें एक्सेप्ट भी करेगी या नहीं करेगी। ये काफ़ी सारे वाक़यात हैं जो मैं। अच्छा सर, ये कल बिजली के बिल में भी एकदम इजाफा हुआ, हर महीने 2 से 3 बार हो रहा है, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? बिजली के बिल इजाफा हो रहा है तो उसमें जब तक हम हर अपना अलग अलग एहतजाज करेंगे तो कुछ भी नहीं हो सकता। तो जमात इस्लामी आ रही है एहतजाज के लिए? जमात इस्लामी एहतजाज में आके क्या करेगी? 12 जुलाई को मुल्कगीर एहतजाज हो रहा है महंगाई की। बहुत मुश्किल है ये कौम इकट्ठी हो सके, बहुत मुश्किल है दिन के। अगर जमात इस्लामी आती है तो आप उनके साथ एहतजाज? हम मर चुके हैं, हमारे ज़मीर मर चुके हैं। हम बहुत मुश्किल है अगर कोई बहुत बड़ा सान्या हो जो हमें इकट्ठा कर सकता है। सर, कश्मीर के लोग भी तो इकट्ठे हुए थे ना? कश्मीर के लोग इकट्ठे हुए थे, लेकिन उनमें गैरत थी।
हमें गैरत नहीं है, बस मैं इतना ही कहूँगा। थैंक यू जी। अवाम की सोच प्रोग्राम में आपने जानी अवाम की सोच। अवाम तंग है इन हुक्मरानों से, बिजली के बिलों से, महंगाई से, गुर्बत से। अवाम की सोच आज यहीं तक। अगले प्रोग्राम में फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।